أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. میں بار بار پیش کرتا ہوں جنہوں نے محفل سجائی شباز بھائی کو اور انتظامیہ کو. تعظیم سے لیتا ہے خدا نام محمد, کیا نام ہے اے صلی اللہ علیہ ہاتھ اٹھا کے Thank you.
پیر بھی حامل علی وردی زمانے تے اور پیر بھی حامل جس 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 پیر مولا علی ہے وہ ہاتھ اٹھا کر اور میں سائیں مل سے پڑے آ ماشاءاللہ.